हेलो बच्चों, हेलो। उम्मीद है कि सब बच्चे ठीक से होंगे और खैर खैरियत से होंगे। बेटा, मैंने आपको एक बात बहुत ज़रूरी कहनी थी। हम बच्चों को, जब मैं भी छोटी होती थी तो हमें बहुत डिफरेंट टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स भी होती हैं। कभी दिल की वजह से, कभी दिमाग की वजह से और कभी तरबियत की वजह से। कई दफ़ा हम ये सोचते हैं कि हम जो सोच रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है, क्योंकि जब हम बड़े होते हैं हमें पेरेंट्स हमें बोलना सिखा देते हैं। हमें बोलना तो आ जाता है, लेकिन कब क्या बोलना है और कब क्या सोचना है ये हम बहुत लेट सीखते हैं। बड़ी देर से हमें ये बातें समझ आती हैं। कल मैंने दिल पे बात की थी, तो मैंने आपको ये बताया था कि दिल हमारी बॉडी का पार्ट तो है, लेकिन ये हमारा दोस्त नहीं है। आप गौर करें कि बेहद प्रमोट जिस हमारे बॉडी पार्ट को किया गया है वो हमारा दिल ही है। बेहद प्रमोशन इसको मिलती है, मेरा दिल ये नहीं करता, मेरा दिल वो नहीं करता, मुझे ये, मेरा दिल तो इस बात को पसंद नहीं करता, मुझे ये दिल से पसंद ही नहीं, ये बंदा ही मुझे दिल से पसंद नहीं। दिल का कुछ रोल नहीं है। कई दफ़ा बचपन से या जवानी से या जब भी हमें कुछ चीज़ें हमारी ज़िंदगी में उनको इतनी प्रमोशन मिल चुकी होती है कि उसकी जो होता है ना उसका रिवर्स होना भी मुश्किल हो जाता है। तो इंशाल्लाह ताला ऐसा होगा कि जो इर्द गिर्द मेरे बच्चे हैं और जो और भी बच्चे सुनेंगे आहिस्ता आहिस्ता, तो वो जब पेरेंट्स बनेंगे तो उनको पता चलेगा कि हमें कुछ लफ्ज़ों को अपनी ज़िंदगी में बिल्कुल यूज़ करना नहीं चाहिए और कुछ लफ्ज़ बिल्कुल ज़रूरी नहीं होते। कल मैंने आपसे दिल का ज़िक्र किया था और दिल के अलावा ज़िक्र किया था अक्ल का, और एक और चीज़ का ज़िक्र किया था, वो थी तरबियत। अब ये जो दो तीन चीज़ें हैं, जब मैंने आपसे दिल का ज़िक्र किया था और अक्ल का ज़िक्र किया था और फिर तरबियत का ज़िक्र किया था, तो मैंने आपको कहा था कि अक्ल जो है इंसान को जज की तरह कायल करती है। और यही सबसे बेहतरीन चीज़ है कि जब तक, देखें, अब मैं आपको बताऊं, ये जो मैंने छोटी सी कोशिश शुरू की है, मैं कोई रिलीजियस नहीं हूँ और ना ये रिलीजियस ये मैंने बनाया है और ना मैं कोई एक्सपर्ट हूँ। मेरे पास बेटा कोई भी ऐसी सवालों के जवाब नहीं होंगे, रिलीजियस बातों के जवाब नहीं होंगे, लेकिन मेरा अपना एक्सपीरियंस ज़रूर मेरा खुदा के साथ, देखें, जैसे मैंने अपने अब्बा का, अपने अब्बा जान का, अपने पेरेंट्स का रिलेशन आपसे शेयर किया और आपको बताया कि उनके होने से मेरी ज़िंदगी में क्या क्या तब्दीलियाँ थीं और क्या उन्होंने मुझसे कहा और क्या अब मैं बनना चाहती हूँ। इसका मतलब ये हुआ कि जो अब्बा जान ने मुझे कहा था उन बातों ने मेरी ज़िंदगी में बड़ा बिग रोल प्ले किया। उन बातों से मैं अच्छी इंसान बनने की मैंने पूरी कोशिश की और वो मुझे ऐसे पता चला, मैं बिल्कुल कम्प्लीटली तो नहीं हूँ अच्छी, लेकिन जब मैं अब्बा जान जैसी हरकतें कुछ छोटी मोटी करती हूँ तो उनसे मुझे काफ़ी अप्रिसिएशन मिलती है। तो बच्चे, अगर आपको सारे जितने मेरे बच्चे सुनते हैं, अगर वो उनको कभी भी मेरी कोई बात बुरी लगी हो या ऐसा लगे कि मुझे नहीं आता कि हाउ टू टॉक, तो इसमें वाकई ये बात सच है, क्योंकि ये मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट है। ये काम मैंने इससे पहले कभी नहीं किया, लेकिन आई एम रियली इम्प्रेस्ड। उन लोगों से मैं बहुत इम्प्रेस हुई हूँ जो कि ये लॉकडाउन में कुछ ना कुछ कर रहे हैं। तो मैंने कहा बुक तो जब छपेगी सो छपेगी तो मैं ये बात करना शुरू करूँ, तो आपको आहिस्ता आहिस्ता पता चलेगा कि मैंने जो लिखा है उसको मैं बड़ी तरतीब दी है और वो क्यों दी है, कैसे मेरा दिमाग खुला है। अब मैं उस तरफ आती हूँ, क्योंकि मेरे जो अब्बा जान थे वो बहुत ज़्यादा रिलीजियस थे और बहुत ज़्यादा खुदा के करीब थे। मेरे अब्बा जान खुदा से बहुत डरते थे और मैं अब्बा जान को हमेशा ये कहती थी कि खुदा से डरते क्यों हैं, उनसे प्यार करना चाहिए, वो हमें प्यार करता है, खुदा हमें प्यार करता है
ڈرنے کی تو کوئی بات نہیں ہے۔ اچھا، اب مجھے سمجھ آئی ہے یہ بات کہ خدا سے ہم ڈرتے کب ہیں۔ دیکھیں، پیرنٹس ہوں، کوئی بڑا ہو، کوئی بھی ہو، ایون بچہ بھی ہو، اگر میں بچے کے سامنے بھی جھوٹ بولوں گی اور وہ بچہ مجھے دیکھ رہا ہوگا تو میں اس سے ڈروں گی۔ ڈرنا تو پھر لازمی ہے۔ ہم خدا سے ہمیشہ تبھی ڈرتے ہیں، ہمارے اور خدا کے بیچ میں ڈسٹنس تبھی کریٹ ہو جاتا ہے جب ہم وہ نہیں کرتے جو ہمیں کرنا چاہیے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تربیت بہت ضروری ہے، اور جب خدا نے ہمیں بھیجا تو ساتھ تربیت کے لیے بکس بھی بھیج دی۔ ہر انسان ہر دور میں بکس آتی رہی ہیں، اور خدا کا شکر ہے میں نے آلموسٹ کم یا زیادہ تمام ریلیجن بک ہیں ان کو تھوڑا بہت اسٹڈی کیا ہے، یا ان لوگوں کے ساتھ بھی میرا کچھ نہ کچھ جیسے لنکس رہے ہیں، اور میں نے ان کو دیکھا کہ جو چیز ایک بک میں منع ہے وہ دوسریوں میں بھی منع ہے۔ لیکن اس وقت میں بکس پہ بات کو زیادہ لمبا نہیں کروں گی، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا کہ یہ میرا جو چینل ہے یہ کوئی ریلیجن کے بارے میں نہیں ہے۔ میں نے صرف آپ کو یہ بتانے کی کوشش کروں گی اس میں کہ میرے ابا جان کی وجہ سے میں کس سے جڑی اور پھر کیا ہوا۔ ابا جان کی وجہ سے میں خدا سے جڑ گئی۔ پہلے بھی ابا جان بہت چاہتے تھے کہ میں خدا کا حکم مانوں، بڑی اوبیڈینٹ رہوں، لیکن میں نے ایسے کیا نہیں۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ انسان کی ایک عادت ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، بات جب ہوتی ہے میجورٹی کی ہوتی ہے۔ میجورٹی عادت جو بچے ہوتے ہیں، جب تک پیرنٹس ان کے سر پہ ہوتے ہیں اور ان کی ہر خواہش پوری ہوتی ہے تو خدا کی اہمیت کو نہیں جانتے۔ اور ایک چیز جو میں اس وقت بڑی امپورٹنٹ سمجھتی ہوں آپ سب بچوں کو بتانا، کہ ہمارا یہ جو میں نے جو بھی لکھا ہے یا جو بھی میں بولتی ہوں، یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے، یہ مجھے کسی اور نے نہیں بتایا۔ دس از مائی پرسنل ایکسپیرینس۔ تو جب انسان خدا کے ساتھ یا اپنے پیرنٹس کے ساتھ چلنا شروع کرتا ہے اور ان کا اوبیڈینٹ ہوتا ہے تو اس کے بہت سارے پرسنل ایکسپیرینسز ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح ہی اگر جیسے سنی بات پہ یقین کر لینا، میرا باپ کیونکہ یہ کہتا ہے تو میں یہ کرتا ہوں، میرا باپ، تو اس میں آپ کو ایکسپیرینس نہیں ہو سکتا۔ لیکن جب آپ اکیلے رہ جاتے ہیں اور آپ کو مدد کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کو کسی پاورفل چیز کی آپ کو کوئی پاورفل ساتھی چاہیے ہوتا ہے، تو پھر جب آپ کو کوئی نظر نہیں آتا تو پھر ہم جا کے خدا کی طرف ہو جاتے ہیں۔ شاید مجبوری سے ہی ہوتے ہیں، میرا خیال ہے۔ میں تو کم از کم اپنی آپ کو بات بتاؤں، پورے دل سے جو میں خدا کے ساتھ جڑی ہوں تو میں بہت مجبوری سے جڑی، بہت مجبوری سے۔ مجھے ایسے لگا کہ اب اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں بچا، کچھ بھی نہیں بچا سوائے اس کے کہ میں ان باتوں پہ چلوں کہ جو مجھے ابا جان نے یا میری ماں نے کہی تھی یا میری مدر نے کہی مجھے، کیونکہ میری مدر کی ڈیتھ بہت بعد میں ہوئی، اس لیے میری مدر کا ذکر بیچ میں کم آ رہا ہے اور فادر کا زیادہ آ رہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میری مدر ریلیجیس نہیں تھیں، وہ ہمبل نہیں تھیں، وہ کسی کو پیار نہیں کرتی تھیں۔ شی از آلسو ویری گڈ اینڈ ہمبل لیڈی۔ تو ابا جان نے جو باتیں مجھ سے کرتے تھے، ابا جان اس میں بہت ساری باتیں ابا جان کہتے تھے، پتر انج نہ کریا کرو، جڑیاں ہاتھاں دیاں گنڈیاں دنداں نہ کھولیاں پیندیاں ہیں، اور ہمیشہ دینے کے بارے میں سوچا کرو، کبھی بھی لینے کے بارے میں نہیں سوچتے۔ کبھی ابا جان کو ہم نے کچھ بھی ایسی بات کہنی کہ جو ایک انسان سوچتا ہے جیسے لالچ کی باتیں، تو ابا جان نے آگے سے ہنسنا، ابا جان نے کہنا نہیں پتر انج نہیں سوچی دا، خدا نے ہمارے لیے بہت بہتر سوچا ہوگا۔ اور میں نے ابا جان کو ہمیشہ اپنی زندگی میں خدا کو پریفر کرتے دیکھا۔ تو میں نے سوچا کہ میں نے یہ سوچنا شروع کیا کہ اگر ابا جان اس طرح کہتے تھے، یہ آپ میرے باپ کا اور میرے عشق کا ایک چھوٹا سا افسانہ سمجھ لیں کہ جب میں نے یہ دیکھا کہ میرے ابا جان خدا کو بہت پیار کرتے تھے تو فوراً مجھے خیال آیا کہ میں ابا جان کو پیار کیوں کرتی تھی۔ اس لیے کرتی تھی کہ ابا جان ایک اسٹرانگ پرسنالٹی تھے میری لائف میں۔ جب ایک اسٹرانگ پرسنالٹی آپ کی لائف میں ہوتی ہے تو آپ بہت خوش اور مطمئن زندگی